वेलकम बैक नाज़रीन। एतजाज अहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एतजाज साहब, किस तरह से देखते हैं जस्टिस याया अफरीदी के दौर को, अभी जो चीज़ें चल रही हैं, और अगर इसका कंपैरिजन हम ड्रॉ करें जस्टिस काजी फाइज ईसा के दौर से, हाउ डू यू सी दिस सर? भाई याया अफरीदी का तो दौर अभी शुरू ही नहीं हुआ। अभी जुम्मा 8 दिन हुए हैं। उनको एक गैर मुस्तहकम किस्म के और गैर फ़ाल चीफ जस्टिस के तौर पे के ओहदा की हैसियत से हलफ लिए, और उसका काजी फाइज ईसा को तो बहुत पूरा अरसा 1.25 साल का मिला था। आप किस तरह कंपेयर कर सकते हैं? काजी फाइज ईसा का तो डार्केस्ट ईरा था इन द जुडिशल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, वन ऑफ द डार्केस्ट ईरा इन द जुडिशल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। सर, वैसे क्या देख रहे हैं जो जस्टिस याया अफरीदी के आते ही जो तनाज़ात हो गए हैं, जिस तरह से जस्टिस मंसूर अली शाह कह रहे हैं कि किसी को कमरे में हाथी नज़र नहीं आता तो हम क्या करें, और अगर हमारे खिलाफ हुकूमत रेफरेंस लाना चाह रही है तो ले आए, और ये जंग है जारी रहेगी, तो ये बड़ी अलार्मिंग बातें हैं जो जस्टिस याया अफरीदी के होते हुए तनाज़ात जजेस के दरमियान ज़्यादा बढ़ गए हैं। इनको किस तरह से देख रहे हैं? नहीं, याया अफरीदी की वजह से तो नहीं, सारे बड़े ये बढ़ने ही थे। याया अफरीदी ने वैसे ज़रा डिसअपॉइंट किया। मैं तो बहुत एडमायर किया करता था याया अफरीदी को, पर उन्होंने बहुत डिसअपॉइंट किया इस मरहले पे आके। एक बड़ा क्रूशल मरहला था ये पाकिस्तान की तारीख़ का, और इसमें एक टोटल जुडिशल टेक ओवर, जो टोटल टेक ओवर हो गया है, कैप्चर हो गया है जुडिशल सिस्टम। जो अमल कर रहे हैं 26वीं तरमीम पे, एक आइन होता है और एक आइन पे अमल दरामद जिस तरह होता है, वो यकीन ज़रूरी नहीं कि वो उसके मुताबिक हो, आइन के मुताबिक अमल दरामद। लेकिन आइन में खुशफहमियाँ हो सकती हैं, लेकिन जो अमल दरामद हो रहा है उस पर, वो तो बहुत ही भयानक है। ये किसने इजाज़त दी है? किस अदालत ने, किस आइन की शिक ने कि आप एक जज को ट्रांसफ़र कर दें किसी और सूबे में, और वहाँ जाके उस वो हलफ का पाबंद ही ना हो जो भी काम करे, क्योंकि उसने ये हलफ तो नहीं लिया कि मैं बतौर सिंध हाई कोर्ट ये काम आइन के मुताबिक करूँगा। वो तो उसने लिया था हलफ के बतौर पेशावर हाई कोर्ट मैं। एतजाज साहब, आप समझते हैं कि अब जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, क्योंकि ये भी एक राय आ रही है, फवाद चौधरी साहब ये बार बार जिक्र करते हैं कि उनको इस्तीफ़ा दे के तो वकला मूवमेंट को लीड करना चाहिए, आप क्या समझते हैं? मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर, इनको अभी रहना चाहिए? क्या मंसूर अली शाह साहब का दोबारा चीफ जस्टिस बनने का चांस आ सकता है? ये तरमीम रोल बैक हो सकती है? किस तरह से देखते हैं ये तमाम चीज़ें? ये चीफ जस्टिस जो होते हैं ना, इनको कुछ पता नहीं होता। ये बिल्कुल लाइल्म होते हैं दुनिया के और इन अमूर के। अब आपने देखा कि जो वकला की तहरीक 2007 से 2009 के अरसे में चली, जिसमें 2 साल के अंदर हमने एक मैस मूवमेंट, मैस नॉन वायलेंट प्लूरल मूवमेंट को लेके चले, और 2 साल के अंदर उस मैस मूवमेंट को कामयाब किया और सारे जजेस को बहाल करवाया। सर, मुझे ये बताएं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि ये आईनी तरमीम अगर फैसला कोई आ भी गया सुप्रीम कोर्ट से इसको रिवर्स करने का, तो हम नहीं मानेंगे। वो तो उस वक्त देखा जाएगा। इन्होंने कई लोगों ने बहुत से, अब तो डिफाई करना आइन को बड़ा आम ही हो गया है। वो सुप्रीम कोर्ट को, आपको याद है सुप्रीम कोर्ट ने डेट भी दे दी थी, तारीख भी दे दी थी इंतखाबात की, लेकिन उसको उन्होंने कोई अमल दरामद नहीं किया। अगर सुप्रीम कोर्ट अमल दरामद कर दे तो बदकिस्मती से ये जो उसका केस है, हमारा अपना ही यूसुफ रज़ा गिलानी का तौहीन अदालत का केस जो था, उसमें उन्होंने तौहीन अदालत में स्टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट ता वक्त के
عدالت آج اٹھتی نہیں، اور اسی وقت عدالت نے کہا کہ دا کورٹ ناؤ رائزز، وہ سزا پوری ہو گئی اسی ایک لمحے میں، تو وہ اس کے لیے بھی اس کو وہ سزا ہوئی تو اس پہ اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا ایم این اے کے طور پہ. تو میرا نہیں خیال چیئرمین صاحب اس ارادے سے بات کر رہے ہیں کہ وہ ڈیفائی کریں گے سپریم کورٹ کو. وہ مثالیں پہلے دے رہے ہوں گے کہ اس طرح ہوتا رہا ہے، پر پیپلز پارٹی نے تو بدقسمت ترین فیصلوں پر بھی جو بدقسمت ترین فیصلہ سپریم کورٹ کا تھا اس ملک کی تاریخ میں، وہ تھا شہید ذوالفقار علی اس کو بھی مانا ہے. بالکل آپ صحیح درست فرما رہے ہیں. اس کو بھی اگر بات نہیں مانا نہیں پر مزاحمت نہیں کی. ٹھیک سر، اگر بات کریں موجودہ حکومت کے مستقبل کی اور پھر عمران خان صاحب کے دوبارہ وزیر اعظم بننے کی، اعتزاز احسن صاحب کیا دیکھتے ہیں؟ کیا ایسا ممکن ہے؟ یار پاکستان میں کوئی آپ پیشین گوئی نہیں کر سکتے ماضی کے علاوہ. ماضی کے علاوہ کوئی پیشین گوئی نہیں کر سکتے. پاکستان ایسا ملک ہے کہ یو کین پریڈکٹ نتھنگ بٹ دی پاسٹ. کوئی مانتا تھا کہ جب بھی نکالا گیا ہے 3 دفعہ یا 4 دفعہ نکالے گئے ہیں 3 دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں تو 3 دفعہ ہی نکالے گئے ہیں نواز شریف صاحب. کوئی مانتا تھا کہ یہ واپس آ جائیں گے دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ؟ لیکن یہ پاکستان ہے بھائی. ہاں اور بی بی شہید کے خلاف مقدمات بنا کے جھوٹے مقدمات، اور آصف صاحب کے خلاف انلڑ کیس، اتنا جھوٹا کیس میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں. کیا کیا ان کی زبانیں کاٹیں، کہتا تھا کوئی نہیں آئے گا. اب وہ بی بی بھی 2 مرتبہ پرائم منسٹر رہ گئی شہید، اور آصف صاحب بھی دوسری دفعہ صدر ہوئے ہیں. کوئی مانتا تھا ان کے جو مخالف تھا کہ آصف زرداری کبھی بھی کسی سرکاری عہدے پہ آ سکتے ہیں، وہ دوسری مرتبہ صدر ہو گئے. سو پاکستان میں آپ کو کوئی پتہ نہیں ہوتا آج کا قیدی کل کا حکمران ہو. یہ تو مستقبل ہی بتلائے گا. پر اگر وہ ڈٹا رہے گا عمران خان تو پھر اس کو کوئی نہ کوئی باری تو اس کی آئے گی. سر اس تمام معاملے میں انتخابات ہوتے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ایک موومنٹ تو آبویسلی بن رہی ہے. عمران خان صاحب کی جانب سے بھی عید کے بعد کا اعلان کر دیا گیا. کیا انتخابات آن پیج ہیں، ہو جائیں گے؟ کیونکہ ابھی 1 سال ہی ہوا ہے. اس میں سب سے کمزور جو کڑی ہے نا، وہ کہتے ہیں دا اسٹرینتھ آف اے چین. جو ایک زنجیر ہے اس کی طاقت کتنی ہوتی ہے، اس میں طاقت. وہ کہتے ہیں دا اسٹرینتھ آف اے چین ڈپینڈز آن دی ویکسٹ لنک. یعنی جو کمزور ترین کڑی ہے اتنی ہی اس زنجیر کی طاقت ہے. آپ نے ایک بھینس کو ایک زنجیر، لوہے کی زنجیر سے باندھا ہو اور ایک کڑی دھاگے کی ہو تو اس میں طاقت زنجیر میں روکنے کی اتنی ہے جتنی دھاگے کی ہوگی. تو دا اسٹرینتھ آف اے چین لائز ان دی ویکسٹ لنک. یہ ویکسٹ لنک جو ہے نا اس گورنمنٹ کا اور اس پارلیمنٹ، ساری پارلیمنٹ کا، وہ لوگ ہیں پنجاب کے ایم این اے نون لیگ کے بشمول ان کے قائد اور ان کے وزیر اعظم کے، جن کے فارم 45 میں کے ذریعے ان کو جتایا گیا ہے، اور جن کو کہا عرف عام میں کہتے ہیں فارم 47 کے ممبران قومی اور صوبائی اسمبلی. وہ جو ہیں ان کے چونکہ ریزلٹس نہ صرف جعلی ہیں پر ڈاکیومنٹڈ ہے، وہ تحریریں موجود ہیں ابھی. وہ ادھر چونکہ الیکشن پٹیشنز ہوئی ہوئی ہیں ان سب حلقوں میں، تو اس لیے ان کو ڈسٹرائے بھی نہیں کر سکتی الیکشن کمیشن جب تک الیکشن پٹیشنز کا فیصلہ نہ ہو اور پھر ان کی اپیل کا فیصلہ نہ ہو. تو وہ ورنہ 1 سال بعد ڈسٹرائے کر دینے کا حکم ہے، پر وہ ڈسٹرائے بھی نہیں ہوگی. وہ لاشیں ہیں فارم 45 جو نون لیگ کے پنجاب سے منتخب ہوئے ہر
MNA اور MPA کے سین میں گڑی ہیں، اور وہ جس دن کھل جائیں تو یہ ساری کایا ہی پلٹ جائے گی. سو سب سے کمزوری جو ہے، ویکسٹ لنک جو ہے یہ ساری الیکشن کا، وہ فارم 45 ہے ان اصحاب کا. اور وہ فارم 45 جس وقت نکل آیا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ میاں نواز شریف کو 1,20,000 کی بجائے 13,000 ووٹ ملے تھے، اور ڈاکٹر یاسمین راشد کو 1,00,000 اس کے جو تھے 25,000 وہ 15,000 میں کنورٹ کر دیے گئے تھے. بہت بہت شکریہ. اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. آپ کہیں مت جائیے گا.